नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुन्तुम खैरा उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास तअमुरून बिल मअरूफ़ व तनहौना अनिल मुनकर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत ग्रामी, कुरान करीम की नसूस और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इरशादात की रोशनी में एक मुस्लिम बेटी और एक मुस्लिम बहन के लिए ये जो सबसे बड़ी दौलत और सबसे बड़ा ज़ेवर जो है वो शर्म व हया का ज़ेवर है। उम्मत मुस्लिमा की माओं और बहनों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफ़ीफ़, पाक दामन, बाहया, बावकार देखना चाहते हैं। हज़रत ग्रामी, 14 फरवरी वैलेंटाइन डे के तौर पर पूरी दुनिया में मनाने की कोशिश की जाती है। इस किस्म के त्यौहार इस्लाम का ख़ासा नहीं है। ये इस्लाम, शरीयत, दीन की तालीम हरगिज़ नहीं हो सकती। इसमें कोई लंबी चौड़ी डिबेट की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ इतनी सी बात है कि कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने बड़ी वजाहत के साथ ये बात इरशाद फरमाई। सूरत नूर आयत नंबर 19, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशिअल फ़ाहिशा, कि बेशक वो लोग जो फ़हाशी का प्रचार करना चाहते हैं और जो ये चाहते हैं कि फ़हाशी का, उरियानी का चर्चा अरूज के ऊपर हो, ऐसे लोगों को दुनिया आखरत के अंदर दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा। इस वक्त आला दर्जे का संजीदा बावकार मुसलमान और रजुल मोमिन, एक मुसलमान आदमी का बुनियादी फ़रीज़ा ये है वो पूरी दुनिया के मजमूई हालात पर नज़र रखे। इसके ख़िलाफ़ किस किस्म की साजिशें की जा रही हैं, अपने इसके लिए क्या कर रहे हैं, अग़यार इसके लिए क्या कर रहे हैं। तो इस किस्म के इस चीज़ें जो बातें हैं, तो मुसलमान बंदे को इसके ऊपर कड़ी नज़र रखनी चाहिए कि हमारे ख़िलाफ़ साजिशें क्या हो रही हैं, मंसूबे क्या कर रहे हैं, अग़यार हमारे साथ चाहते क्या हैं। तो वेस्ट को, मग़रिब को इस वक्त आलम इस्लाम से कोई शिकवा नहीं है। वो सिर्फ़ और सिर्फ एक शिकवा है। वेस्ट सिर्फ़ 3 बातें चाहता है। पहला काम वो ये चाहता है कि जिहाद की बात ना की जाए, जिहाद का तज़किरा ना किया जाए, जिहाद को स्टेज पर ना बयान किया जाए। दूसरी बात जो वो चाहता है कि इस्लाम का सियासी निज़ाम, खिलाफत वाला निज़ाम, इसको अंडर डिबेट ना लाया जाए। आप चाहे जितनी इबादत करें, तरावी पढ़ें, नमाज़ पढ़ें, रोज़ा रखें, हज अदा करें, ज़कात अदा करें, ये सारी चीज़ें, उनसे इसको कोई सरोकार नहीं है। आप नवाफिल पढ़ें, सदक़ात अदा करें, घरों में बैठ के महफ़िलें सजाएं, दीन की बातें करते रहें घरों के अंदर, और आपस के मसाइल को अखलाक के साथ अपने दूसरे लोगों के साथ पेश हैं। उनसे इनसे कोई तकलीफ़ नहीं है, कोई शिकवा नहीं है, कोई इतराज़ नहीं है। बस वो ये चाहता है जिहाद की बात ना हो, इस्लामी निज़ाम, ये सियासत के अंदर इसको अंडर डिबेट ना लाया जाए। तीसरी जो वेस्ट ये बात चाहता है वो ये है कि इस्लाम के अंदर जो इस्लाम के ख़िलाफ़ जो वो चाहता है, औरत को आज़ादी के नाम के ऊपर जो है घर से बाहर निकाल दिया जाए। औरत के मसले पर उनका कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। आज का वेस्ट ये पुकार पुकार कर कह रहा है, ये 3 काम के लिए जो उम्मत मुस्लिम अगर इन 3 काम कर लिए तो मुसलमानों की रही सही साख ये ख़त्म हो जाएगी। वो तो चाहता है उरियानी आम हो, फहाशी आम हो, आज़ादी के नाम पर औरत को बाहर निकाल दिया जाए, औरत को मार्केट की चीज़ बना दिया जाए, उसको मॉडल बनाकर साइन बोर्ड की चीज़ बना दिया जाए। यानी वो इस आज़ादी की आड़ के अंदर मुसलमानों का फैमिली सिस्टम ख़त्म करना चाहता है, मुसलमानों का एक निज़ाम तबाह करना चाहता है, मुसलमानों की इस्लामियात, अखलाकियात, ये सारी हदें अबूर करके वो मुसलमानों को तो नाबूद करना चाहता है। अग़यार की साजिशें भी यही हैं। इस्लाम के ख़िलाफ़ जो वो मंसूबे और साजिशें कर रहे हैं वो यही हैं। आज का मुसलमान इसे क्या हो गया है, वो तो चाहता है कि मुसलमानों के अंदर
کردار کشی ہو، مسلمانوں کے اندر فحاشی عام پر ہو، مسلمانوں کے اندر زنا عام ہو، بے پردگی ہو، جس طرح ہمارا وہ کہتے ہیں فیملی سسٹم تباہ اور برباد ہو گیا ہے، مسلمانوں کے اندر جو اسلام پسند لوگ ہیں ان کا فیملی سسٹم، ان کا فیملی نظام یہ درم برہم کر دیا جائے اور دین اسلام کو جو ہے تہس نہس کر دیا جائے۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایک باوقار سنجیدہ مسلمان کو چاہیے اس وقت اس کی نظر اس عالم پر ہونی چاہیے جو اسلام کے خلاف سازشیں کر رہے ہوں، جو اسلام کے خلاف بغاوتیں عداوتیں کر رہے ہوں۔ تو آج کا مسلمان المیہ یہ ہوتا ہے کہ بحیثیت مسلمان شرم و حیا کہاں چلی جاتی ہے۔ آج جو 14 فروری کے حوالے سے ویلنٹائن ڈے جو منایا جاتا ہے، اس میں پھول پیش کیے جاتے ہیں کہ اپنی گرل فرینڈ کو پھول دیا جائے اور اپنے دوستوں کو، یعنی کسی کی بہن کو، کسی کی بیٹی کو آج تو جسے گرل فرینڈ سمجھ رہا ہے، عشق اور محبت اور غلیظ محبت جس کے ساتھ تو یہ کر رہا ہے، اسلام کا یہ کلچر نہیں ہے، اسلام کی یہ ثقافت نہیں ہے، اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے۔ آج تو کسی اور کی بیٹی اور بہن کے ساتھ کر رہا ہے، کل تیری بیٹی اور تیری بہن کے ساتھ وہی معاملہ ہوگا۔ جس طرح تو جذبہ رکھتا ہے، تو جس طرح غلیظ عشق اور محبت کسی نامحرم کے ساتھ رکھتا ہے، وہ بھی اسی طرح بحیثیت مسلمان، اگر تو اپنے آپ کو مسلمان کہلواتا ہے، وہ بھی اسی طرح جذبہ اور شوق اور عشق آپ کی بہن اور آپ کی بیٹی، آپ کی ماں کے متعلق رکھتا ہے۔ تو اسلام کی تعلیمات یہ ہیں، الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ ایمان، حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا فاتک الحیاء فاصنع ما شئت، کہ جب حیا ختم ہو جائے وہ انسان چاہے جو کچھ کرتا رہے۔ پھر انسان کی زندگی اور جانور کی زندگی کے اندر کوئی فرق نہیں رہتا۔ انسان اور جانور کی زندگی کے اندر جو اللہ رب العزت نے فرق رکھا ہے وہ یہی ہے، وہ حلال و حرام کی تمیز ہے، وہ اپنی اور بیگانوں کی تمیز رکھی ہے۔ جب انسان کے اندر حیا چلی جاتی ہے تو انسان چاہے جو کچھ کرتا رہے، اسے کوئی غلط محسوس نہیں ہوتا، اسے کوئی برا محسوس نہیں ہوتا۔ تو اللہ رب العزت نے قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، کہ تم بہترین امت ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں بہترین امتوں میں سے نکالا ہے۔ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، اس بہترین امت کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ بے حیائی، برائی، فحاشی، عریانی کو روکے اور لوگوں کو نیکی کا حکم دے۔ اور بہترین امت ہونے کا حق بھی یہی بنتا ہے کہ ہم سب کو بحیثیت مسلمان کے لوگوں کو نیکی کی دعوت دیں، برائی سے، بے حیائی، فحاشی سے اپنی جتنی استطاعت کے مطابق ہے اسے روکیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جس نے جس قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کی وہ اسی قوم کے ساتھ اٹھے گا۔ اگر وہ اغیار کا پرچار کرتا رہا اور اگر وہ اغیار کی، یہود و نصارہ کی چال چلن طور طریقوں کے اوپر عمل کرتا رہا، وہ دن قیامت کے ان کے ساتھ اٹھے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ان مردوں اور عورتوں کے اوپر لعنت ہو جو ایک دوسرے کی مشابہت کو اختیار کرتے ہیں۔ مرد چاہتا ہے کہ میرا زیب و زینت، میرا لباس، میرا اٹھنا بیٹھنا، میری چال چلن، میرا بولنا ان عورتوں جیسا ہو، اور عورت یہ چاہتی ہے کہ میرا اٹھنا بیٹھنا، میرا طور طریقے، میرے چلن، میری سارے اعمال، میری وضاقتہ جو ہے وہ اس مرد کے لیے مرد جیسی ہو، جیسے مرد کرتا ہے میں بھی اسی طرح کروں، میرے ہیئر سٹائل ان مردوں جیسے ہوں اور وہ جیسے مرد کرتے ہیں تو میں بھی اسی طرح کروں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم فرمایا لعن اللہ، ایسے مردوں پر اور ایسے عورتوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو۔ تو حضرات گرامی، ہمیں چاہیے اس برائی کو، اس بے حیائی کو بحیثیت مسلمان اسے فرض سمجھتے ہوئے روکیں۔ جب ہم اسے بے حیائی اور برائی کو روکیں گے، اللہ تعالیٰ دن قیامت کے ہمیں بڑی انعامات سے نوازیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔